आदाब। मैं डॉक्टर बेनिश नज़ीर, कंसल्टेंट रूमेटोलॉजिस्ट, शैमरे रूमेटोलॉजी एंड इम्यूनोलॉजी सेंटर, राजाजी नगर, बेंगलोर से आज आपसे मुखातिब हूँ। आज एंकालोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस का आलमी दिन मनाया जा रहा है और ये प्रोग्राम हम लोग एक आम आदमी के लिए ये मैसेज या ये पैगाम पहुंचाना चाहते हैं कि ये एंकालोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस जो बीमारी है, जिसको हम रीढ़ की हड्डी का वाई भी कहते हैं या आर्थराइटिस जो रीढ़ की हड्डी में आता है, इसके बारे में एक आम आदमी को आगाह कराना चाहते हैं। इस बीमारी के जो सिम्टम हैं या जो बीमारी जैसे एक इंसान में आती है, तो उसके जो सिम्टम है वो बहुत ही कॉमन से सिम्टम है, लेकिन ये जो हमारे जिस्म के या हमारे बदन में अंदर से अज़ा को नुकसान पहुंचाता है, तो ये जानना एक आम आदमी के लिए बहुत ज़रूरी। क्या है ये एंकालोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस की बीमारी? जिसे हम कहते हैं वाई या रीढ़ की हड्डी का वाई, तो इसका ही दूसरा नाम है एंकालोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस। तो ये ज़्यादा हमारे रीढ़ की हड्डी को असर करता है और रीढ़ की हड्डी के नीचे के हिस्से से शुरू हो जाता है। जैसे कि हमने इधर दिखाया है कि रीढ़ की हड्डी के नीचे वाले हिस्से में एक जॉइंट, जिसको हम लोग सैक्रोइलियाक जॉइंट कहते हैं, तो ये बीमारी यहाँ से या इस जोड़ में सूजन की वजह से हमें डायग्नोसिस में मदद देता है। और ये रीढ़ की हड्डी में जो ये दर्द आने लगता है या जो वाई आती है रीढ़ की हड्डी में, ये नीचे के हिस्से से शुरू होकर ऊपर के पूरे हिस्सों में भी आने लगती है। इस बीमारी में पेशेंट्स को काफ़ी अकड़ या दर्द का सामना करना पड़ता है कि रीढ़ की हड्डी में बहुत दर्द रहता है और अकड़ रहती है, जो कि सुबह के टाइम या रात को ज़्यादा आती है। और इन पेशेंट्स में एक जीन जिसको हम लोग HLA-B27, ये जीन 90% पेशेंट्स में पाया जाता है। 90% पेशेंट्स में जिनको HLA-B27 पाया जाता है, जिन पेशेंट्स में, उनमें एंकालोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस होता है। इन बीमारियों को हम एक ग्रुप में यूजुअली हम लोग डिस्क्राइब करते हैं, जिनको हम लोग सीरोनेगेटिव आर्थराइटिस कहते हैं। इसलिए कहते हैं सीरोनेगेटिव आर्थराइटिस कि इनमें जब हम वाई का टेस्ट करते हैं या रोमेटॉइड फैक्टर ब्लड में टेस्ट करते हैं, तो वो इन बीमारियों में नेगेटिव आ जाता है और इस वजह से ये बीमारियां एक आम आदमी को या एक फिजिशियंस को कभी कभी कंफ्यूज करती हैं कि ये क्या वाई है, जबकि वाई का टेस्ट नेगेटिव आता है, लेकिन रीढ़ की हड्डी में काफ़ी दर्द आने लगता है और बाकी जोड़ों में भी दर्द शुरू होने लगता है। तो जैसे मैंने आपको कहा, ये एक किस्म का आर्थराइटिस है या एक किस्म का वाई है, जिसमें रोमेटॉइड फैक्टर जो है वो नेगेटिव आता है और ये रीढ़ की हड्डी के नीचे वाले हिस्से से शुरू होके ऊपर तक गर्दन तक असर करने लगता है और आगे जाके एक इंसान का जो नॉर्मल जो रोज़मर्रा के एक्टिविटीज़ हैं या रोज़मर्रा के काम हैं, उनमें काफ़ी दिक्कत आने लगती है। एक पेशेंट जिसमें भी एंकालोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस हो, वो नीचे झुक के अपनी चीज़ें नहीं उठा सकता, उसकी गर्दन अकड़ जाती है, जिसकी वजह से वो दाएं या बाएं भी मुड़ने में मुश्किल हो जाती है। इसके अलावा बाकी जोड़ों में भी कभी कभी ये असर करने लगता है और जिनमें पानी भी जमा होने लगता है कभी कभी। और इसके अलावा, जोड़ों के अलावा, ये जिस्म के बाकी अज़ा पे भी नुकसान पहुंचा देता है, जैसे कि आँखें, गुर्दे या फेफड़े, उन सब पे भी ये असर करने लगता है। और जैसे मैंने कहा कि इनमें रोमेटॉइड फैक्टर नेगेटिव आता है, इसलिए इनको हम लोग सीरोनेगेटिव स्पॉन्डिलोआर्थ्रोपैथीज के। ये ज़्यादा से ज़्यादा मर्दों में 15 से 45 साल की उम्र में देखा जाता है, लेकिन उससे उम्र से ज़्यादा या उससे उम्र के कम लोगों या आदमियों में भी देखा गया है। और जैसे कि फीमेल्स या औरतें हैं, उनमें भी ये बीमारी पाई जाती है। आपको मालूम है, हमारी रीढ़ की हड्डी में अलग से जोड़ होते हैं, हर हड्डी के बाद एक जोड़ होता है और इन बीमारियों में या इस एंकालोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस में ये हड्डी इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है जो कि जो हड्डियों के बीच में जोड़ होता है वो ख़त्म होने लगता है और ये बिल्कुल एक लकड़ी जैसा, या जिसको हम लोग एक बैम्बू स्पाइन कहते हैं, एक बैम्बू के पेड़ के समान बनता है और बिल्कुल अकड़ जाती है रीढ़ की हड्डी।
कभी कभी इन पेशेंट्स में पहले पहले तो इंसान झुकने जैसा आ जाता है, झुक जाता है। और जब इसके आखिरी स्टेजेस में कभी कभी ये पेशेंट्स में बिल्कुल कमर को झुका देता है, और गर्दन भी इतनी अकड़ जाती है कि ना तो वो दाएं या ना बाएं घुमा सकता है, और ना तो नीचे से या सीधा अपने आप को कर सकता है। इसीलिए इसको बैम्बू स्पाइन कहते हैं, क्योंकि ये अकड़ जाती है रीढ़ की हड्डी इन बीमारियों में। तो जैसे मैंने कहा कि इनमें एक जीन जो है HLA-B27 पाया जाता है। 90% लोग जिनमें ये बीमारी होती है उनमें HLA-B27 पाया जाता है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हर एक इंसान में जिसमें भी HLA-B27 है उसको एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस है। ये HLA-B27 जीन की वजह से कुछ पदार्थ या कुछ एंजाइम्स या कुछ प्रोटीन्स कहिए जो हमारे जिस्म में इस जीन की वजह से निकलते हैं, जिसको हम लोग इंटरल्यूकिन 1 या ट्यूमर नेक्रोटिक फैक्टर कहते हैं, और यही हमारे रीढ़ की हड्डी या जिस्म के बाकी अज़ा पे नुकसान पहुंचाते हैं। तो सिम्टम क्या है इस पे, पेशेंट हमारे पास क्या लेकर आता है? ये पेशेंट हमारे पास यूजुअली कंप्लेन करते हैं कि उनको कमर का दर्द बहुत होता है। रात के 3 से 4 बजे तक वो लोग नींद से उठ के कमर की दर्द की वजह से उठ जाते हैं, और सुबह आधे से 1 घंटे तक उनको ये कमर का दर्द महसूस होता है। और कमर की दर्द के साथ साथ उनको अकड़ भी आने लगती है इस रीढ़ की हड्डी में, जिसकी वजह से धीरे धीरे उनको रोज़मर्रा के जो काम है वो कर नहीं पाते हैं। और जैसे मैंने कहा कि ये बिल्कुल एक लकड़ी की तरह अकड़ जाती है, हमारी जो रीढ़ की हड्डी है बिल्कुल एक लकड़ी की तरह अकड़ के रोज़मर्रा के काम करने से हमें रोकती है। इन लोगों में या इन पेशेंट्स में हम लोग कमज़ोरी के आसार बहुत देखते हैं। इन लोगों में बहुत कमज़ोरी भी आने लगती है। तो जैसे मैंने कहा ये 15 से 45 साल की उम्र में आता है, और कमर की जोड़ जो है वो ख़त्म होके ये पूरी हड्डी आपस में मिल जाती है, जिसकी वजह से गर्दन और कमर की मूवमेंट या उसका जो रोज़मर्रा की चीज़ों में काम करना, जैसे नीचे झुकना या दाएं या बाएं झुकना, ये कम होने लगता है। और कभी कभी जो हमारे छाती में जो जोड़ हैं उनमें भी ये बीमारी के लक्षण पाए जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा फेफड़ा जो फूलता है जब हम सांस लेते हैं, तो वो पूरी तरह से फूल नहीं पाता है, क्योंकि जो ये सीने के हड्डियां जो है या छाती के जोड़ जो है वो पूरे अकड़ गए होते हैं, और जिस वजह से इनमें फेफड़े की बीमारियां भी शुरू होने लगती है। तो हम लोग इस बीमारी को कैसे डायग्नोज कर सकते हैं कि कोई भी आदमी या कोई भी पेशेंट जिसमें ऐसा कमर का दर्द 3 महीने से ज़्यादा हो, और इन 5 लक्ष्य से एटलीस्ट कम से कम 4 लक्ष्य पाए जाए, जैसे कि ये बीमारी धीरे धीरे से शुरू होने लगती है और आगे जाके बढ़ जाती है, और ये बीमारी रात को ज़्यादा आती है, जैसे कि सुबह के टाइम 3 से 4 बजे एक पेशेंट नींद से उठ के उसको दर्द की वजह से वो नींद से उठ जाता है। और कोई भी आदमी जिसको कमर का दर्द और उम्र 45 साल से कम है, और अगर वो एक्सरसाइज करे उससे उसको फ़ायदा पहुँचे, और नीचे बैठने पे या आराम करने पे उसको आराम ना मिले, तो इन 5 चीज़ों में से अगर 4 लक्ष्य पाए जाए और कमर का दर्द साथ में हो, तो इसको हम लोग एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस से डायग्नोज करते हैं। तो इस बीमारी में जैसे मैंने आपको कहा कि एक आदमी जिसको कमर का दर्द शुरू हो जाता है या एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस जिसमें आने लगता है, तो वो रोज़मर्रा के अपने काम नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से उसमें परेशानी जैसे एंग्जाइटी या डिप्रेशन के आसार भी शुरू होने लगते हैं, और जैसे कि वो रोज़ाना अपने मामूली काम करता था वो नहीं। रीढ़ की हड्डी के अलावा इसमें जैसे मैंने कहा और भी बाकी जोड़ों में असर दिखाने लगता है, जैसे कि हमारे हाथों के जोड़ या हमारे घुटनों के जोड़, उनमें पानी जमा होने लगता है, जिसको हम लोग साइनोवाइटिस कहते हैं, या साइनोवियल जॉइंट इन्वॉल्वमेंट जिसमें हो जाती है।
اور اس کے علاوہ آنکھوں پہ یہ یوویائٹس کے اثر دکھاتے ہیں، جس میں آنکھیں لال ہونے لگتی ہے، اور اگر اس میں ٹریٹمنٹ نہ کیا جائے تو وہ کافی نقصان پہنچاتی ہے ہمارے آنکھوں پہ. اور جیسے کہ ہمارے جسم پہ یا ہمارے اسکن پہ ایک داغ سی ایک ریش آنے لگتا ہے جس کو ہم لوگ سورائسس کہتے ہیں، وہ بھی ان بیماریوں میں دیکھے جاتے ہیں. یا ہماری انتڑیوں میں سوجن آنے لگتی ہے جس میں کہ ڈائریا اور خون پیخانے سے آ جائے، جس کو ہم لوگ انفلیمیٹری باؤل ڈیزیز کہتے ہیں. ہاتھوں کی انگلیوں کا سوجنا، ایک تو جوڑ کا سوجنا، دوسرا پوری انگلیوں کا سوجنا جس کو ہم لوگ ڈیکٹیلائٹس کہتے ہیں، یہ بھی کچھ لکش اس میں دیکھے جاتے ہیں. اس کے علاوہ جہاں پہ ہمارے مسل اور ہماری ہڈیاں آپس میں جڑ جاتی ہیں، اس پوائنٹ کو اینتھیسس کہتے ہیں، اور اس میں جب سوجن آتی ہے تو اینتھیسائٹس کہلاتا ہے، اور یہ بھی ان بیماریوں میں پایا جاتا ہے. اس کی وجہ سے پیشنٹ جب آتا ہے تو اس کو پیر کے تلوے کے نیچے درد شروع آنے لگتا ہے، یا اس کی ایڑی کے پیچھے درد آنے لگتا ہے، جس چیز کو ہم لوگ اینتھیسائٹس کہتے ہیں. یہی جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ایک داد جیسا ریش ہماری باڈی میں اس کے ساتھ آ جاتا ہے جس کو سورائسس کہتے ہیں، یا ایڈی میں درد آنے لگتا ہے، یا آنکھیں لال ہونے لگتی ہیں. یہ سب لکش پائے جاتے ہیں اینکائلوزنگ اسپونڈائلٹس. مین اس کے سمٹم کیا آتے ہیں جب پیشنٹ ہمارے پاس آتا ہے؟ تو مین سمٹم یہی کر کے آتا ہے کہ اس کو کمر میں درد ہوتا ہے. لیکن کمر کا درد ہم لوگ دو طریقے سے ہم لوگ دیکھتے ہیں. ایک کمر کا درد ہے جو کہ زیادہ کام کرنے پہ آتا ہے. جو لوگ عام خواتین یا عورتیں ایسے آتی ہیں کہ ہم کو زیادہ کام کرنے سے کبھی درد ہو رہا ہے، یا پوری طرح سے اچھے سے بیٹھ نہیں پاتے ہیں، یا جن کو ڈسک وغیرہ کی پرابلم ہو ریڑھ کی ہڈی میں، جن کو آلریڈی ڈائگنوز ہوا ہو کہ ان کو ڈسک جو ہے، جو ریڑھ کی ہڈی میں ڈسک باہر نکل آتی ہے، اس کی وجہ سے جو نسیں دب جاتی ہیں، ان کی وجہ سے کبھی کبھی ان کو درد آنے لگتا ہے، اور وہ آرام کرنے پہ ٹھیک ہو جاتی ہیں. یہ کمر کا درد جو ہے اس کو ہم لوگ میکینیکل بیک پین کہتے ہیں. تو میکینیکل بیک پین اور اینکائلوزنگ اسپونڈائلٹس دو الگ الگ چیزیں ہیں. تو کمر کے درد کے اور بھی کچھ ریزنز ہیں یا کچھ اور وجوہات ہیں جس سے کمر کا درد شروع ہو جاتا ہے. جیسے کہ کبھی کمر میں چوٹ آنا، اس سے بھی کمر کا درد ہو سکتا ہے. یا غلط طریقے سے اگر آپ نے کوئی وزن کی چیز اٹھا دی، یا کبھی کبھی گردوں میں پتھر ہونے کی وجہ سے ہم لوگ اس میں کنفیوز کر جاتے ہیں کہ یہ گردے کا درد ہے یا کمر کا درد ہے، تو تب بھی ہمیں کمر میں درد محسوس ہونے لگتا ہے. یا آج کل جو ہم موبائل کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں اور غلط طریقے سے بیٹھتے ہیں اس کو دیکھنے کے لیے، یا ہم لوگ کافی گردن کو اپنا جھکا کے یا کمر کو بینڈ کر کے ہم لوگ رانگ پوسچر یا غلط پوسچر میں بیٹھ جاتے ہیں، تو اس وجہ سے بھی ایک عام یا میکینیکل کمر کا درد شروع ہونے لگتا ہے. ان کنڈیشنز کو ہم لوگ ڈی جنریٹو اور میکینیکل جوائنٹ پینس بھی کہتے ہیں. یہ ڈی جنریٹو پین جو ہماری ایک کارٹلیج جو ریڑھ کی ہڈی کے بیچ میں ہوتی ہے وہ گھس جاتی ہے، اور اس وجہ سے جو ریڑھ کی ہڈیاں آپس میں مل جاتی ہیں یا آپس میں ایک دوسرے کے ٹکرا جاتی ہیں، تو اس وجہ سے جو آرتھرائٹس آتا ہے اس کو ہم لوگ ڈی جنریٹو آرتھرائٹس کہتے ہیں. ہمیں یہ ڈیلے کیوں ہوتا ہے اس بیماری کو ڈائگنوز کرنے کے لیے؟ تو یہ بیماریاں ہم تک جلدی سٹیجز پہ کیوں نہیں پہنچ جاتی؟ کیونکہ اگر یہ بیماریاں ایک رومیٹولوجسٹ یا ایک جو بھی ڈاکٹر اس کے لیے محسوس ہے، جن کو ہم لوگ رومیٹولوجسٹ کہتے ہیں، کہ اگر یہ بیماریاں ارلی سٹیج پہ یا پہلے ہی لکش جب یہ دکھائے تو تب ایک رومیٹولوجسٹ دیکھ لے، تو تب بہت یہ ہے کہ چانسز ہیں کہ یہ بیماری تھم جائے یا رک جائے. لیکن یہ بیماریاں ایک رومیٹولوجسٹ تک پہنچتے پہنچتے کافی دیر ہو جاتی ہے. اور کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ ایکس رے پہ، جیسے میں نے آپ کو کہا، ایک جوائنٹ نیچے کے حصے کے میں ہوتا ہے، ریڑھ کی ہڈی کے نیچے حصے میں، جس کو ہم لوگ سیکرو ایلیاک جوائنٹ کہتے ہیں، تو وہاں پہ کبھی کبھی ایکس رے پہ اس کا جو سوجن ہے وہ دکھائی نہیں پڑتا ہے. اور عورتوں میں بھی اس کے جو آثار ہیں وہ تھوڑے مختلف ہوتے ہیں یا ڈفرینٹ ہوتے ہیں ایک آدمی سے. تو ان میں کبھی کبھی کنفیوز ہو جاتا ہے کہ یہ بیماری اینکائلوزنگ اسپونڈائلٹس ہے کہ یہ میکینیکل جوائنٹ پین ہے.
اور ہمارے پاس کوئی ایسا بلڈ ٹیسٹ، خصوصی بلڈ ٹیسٹ نہیں ہے جس سے ہم لوگ ایک اینکلوزنگ اسپونڈلائٹس کو کلیئر کٹ ڈائگنوسس کر سکتے ہیں۔ ہاں، کچھ مارکرز جیسے ہم لوگ ESR یا CRP کراتے ہیں، اس سے ہمیں کچھ آئیڈیا ملتا ہے کہ یہ کون سے قسم کا آرتھرائٹس ہے۔ اور جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ایک جین کا ٹیسٹ ہوتا ہے جس کو ہم لوگ HLA-B27 کہتے ہیں، لیکن یہ لگ بھگ 90% لوگوں میں پایا جاتا ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ جس کا HLA-B27 پازیٹیو ہو تو اس سب کو اینکلوزنگ اسپونڈلائٹس ہے، نہیں، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ تو کلیئر کٹ ہمارے پاس کوئی ایسا بلڈ ٹیسٹ نہیں ہے جس سے ہم لوگ یہ کنڈیشنز کو ڈائگنوز کر۔ تو پھر ایک رومیٹولوجسٹ آپ کو یہ کنڈیشن کیسے ڈائگنوز کر دیتا ہے؟ جب آپ ایک رومیٹولوجسٹ کے پاس آتے ہیں تو آپ کو وہ اس بیماری کے لکش پوچھتا ہے کہ آپ کو یہ کمر کا درد کس طریقے کا آ رہا ہے، کس چیز سے آپ کو اس میں فائدہ پہنچتا ہے اور کس چیز سے آپ کو تیزی آتی ہے۔ اور آپ ایک رومیٹولوجسٹ آپ کو سر سے پیر تک آپ کو ایگزامن کرتا ہے، آپ کے جوڑ دیکھ لیتا ہے اور جس سے اس کو ایک ڈائگنوز کرنے میں مدد ملتی ہے۔ اس کے بعد ہم آپ کو ایک بلڈ ٹیسٹ کے لیے کچھ بولتے ہیں جیسے کہ CBC، ESR، CRP، لیور اور کڈنی کے ٹیسٹ ہم لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ یہ ٹیسٹ کروائیے۔ اس کے بعد ایک ایکس رے یا MRI کی ضرورت اگر جو پڑتی ہے اور اس میں ہم لوگ یہ سیکرو ایلیک جوائنٹ میں سوجن دیکھتے ہیں۔ اس کے بعد ہم لوگ آپ کو ایک جین کا ٹیسٹ جیسے HLA-B27 ٹیسٹ کے لیے پوچھتے ہیں۔ ان سب چیزوں کو اکٹھا کر کے ہم ایک جوائنٹ ڈیسیجن، ایک فائنل ڈائگنوسس، ان سب چیزوں کو ملا کے اینکلوزنگ اسپونڈلائٹس کا ڈائگنوسس ایک پیشنٹ کو دے دیتے ہیں۔ تو اس کا علاج کیا ہے اس بیماری کا؟ تو اس بیماری کا کوئی علاج نہیں ہے، لیکن یہ بیماری بے شک کنٹرول ہو سکتی ہے۔ یہ بیماری کے سمٹم جیسے میں نے آپ کو کہا یہ دن بدن بڑھتے رہتے ہیں، تو ایک رومیٹولوجسٹ اگر صحیح وقت پہ اس بیماری کو جانچ لے اور اس بیماری کو ڈائگنوز کر سکے تو یہ بیماری کافی حد تک رک جاتی ہے کہ یہ آگے نہیں بڑھ جاتی۔ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ریڑھ کی ہڈی بالکل اکڑ جاتی ہے یا گردن اکڑ جاتی ہے اور ایک آدمی جو ہے، ایک انسان جو ہے بینڈ بالکل پورا بینڈ ہو جاتا ہے۔ تو اتنا بڑھنے کے لیے جو ہم لوگ اب نہیں دیکھتے ہیں تو وہ اسی لیے ہے کیونکہ اس بیماری کو کافی حد تک دوائیاں اسے روک دیا جاتا ہے کہ جس سٹیج پہ آپ نے ایک رومیٹولوجسٹ کو دیکھا تو جہاں پہ وہ بیماری ہے کوشش کرتے ہیں کہ یہ بیماری ادھر ہی تھم جائے۔ باقی کیلشیم، وائٹامن ڈی اور بسفاسفینٹس وہ ہم لوگ عام طور پر ان پیشنٹس کو دیتے ہیں تاکہ ان کی ہڈیاں مضبوط رہیں۔ ہمارے پاس مینلی ان کا 3 قسم کی دوائیاں جو ہم لوگ ان میں دیتے ہیں، ان پیشنٹس کو دیتے ہیں۔ ایک تو جن کو آپ پین کلرز یا اینٹی انفلیمیٹری ڈرگز کہتے ہیں، جن میں نیپروکسن، سیلیکوکسب یا انڈومیتھسن کے نام سے دیے جاتے ہیں۔ یہ ارلی سٹیجز میں یا کچھ پہلے جب آثار شروع ہو کسی حد تک یہ بیماری کو کنٹرول کر پاتے ہیں، لیکن اس کے بعد جب بیماری اس سے زیادہ بڑھ جاتی ہے تو کچھ اور دوائیاں جن کو ہم لوگ ڈیزیز ماڈیفائنگ اینٹی رومیٹک ڈرگز دیتے ہیں جیسے کہ میتھوٹریکسیٹ اینڈ سلفاسلازین۔ اس کے بعد ایک اور گروپ ہے دوائیوں کا جن کو ہم لوگ بایولوجیکلز کہتے ہیں۔ تو بایولوجیکلز بھی ڈفرینٹ قسم کے آتے ہیں، جیسے کہ اینٹی ٹیومر نیکروٹک فیکٹر تھراپی ہم لوگ دیتے ہیں، جن میں کہ انفلگزمیب، اٹارنسیپ، ایڈلیوماب اینڈ گولیماب دے دیتے ہیں۔ یہ بہت ہی حد تک یا کافی حد تک یہ بیماریوں کو روک لگاتے ہیں یا بیماری آگے جا کے بڑھتی نہیں ہے جب یہ اینٹی ٹیومر نیکروٹک فیکٹر تھراپی ہم لوگ ان پیشنٹس کو دیتے ہیں۔ دوسرا جیسے کہ اب نئے ڈرگس جیسے جیک کائنیز انہیبیٹرز جس میں یہ ٹوفاسیٹنب جو کہ اب ٹیبلٹ فارم میں بھی آ رہا ہے، جب یہ پیشنٹس کو دیتے ہیں تو اس کا بھی کافی اثر دکھایا ہے، یہ بیماری کو کافی حد تک روک دیتی ہے۔ دوسری اینٹی انٹرلیوکن تھراپی جو کہ سیکیکونیماب کے نام سے جانا جاتا ہے، ان بیماریوں میں یوز کرتے ہیں اور کافی حد تک اس سے بھی یہ بیماری کنٹرول میں آنے لگتی ہے۔ تو جیسے میں نے کہا کہ ایک رومیٹولوجسٹ جب آپ کو دیکھتا ہے جس سٹیج پہ آپ کو دیکھتا ہے اسی حساب سے آپ کے دوائی وہ چوز کرتا ہے کہ کون سے میڈیسنز آپ کی یا کون سے دوائیاں آپ کے لیے سوٹیبل ہے، کس سٹیج پہ آپ نے ان کو دیکھا۔ لیکن جو چیز
آپ ایک پیشنٹ میں پہلے ہی خرابی ہو گئی ہوتی ہے، جیسے ان کا ہپ جوائنٹ خراب ہو گیا ہوتا ہے یا نی یا گھٹنا ان کا خراب ہو گیا ہوتا ہے، تو ان جو پہلے ہی خرابی ہو گئی ہوتی ہے، تو ان چیزوں کے لیے یا ان پرابلمس کے لیے ہم لوگ کو سرجیکلی ان کو کریکٹ کرنا پڑتا ہے. جیسے ہم لوگ آسٹیوٹمی کراتے ہیں یا ہپ بدل دیتے ہیں یا نی ریپلیسمنٹ کرتے ہیں، لیکن یہ ان پرابلمس میں کرتے ہیں ان مطلب جب یہ آثار ہو، جب ہپ خراب ہو گیا ہو یا نی خراب ہو گیا ہو، تو اس میں دوائیاں تو روک لیں گی، لیکن جو آلریڈی پہلے خراب ہو گیا ہو ان میں سرجیکل انٹرونشن کی ضرورت پڑتی ہے. فزیوتھراپی کا بہت ہی ضروری رول ہے ان بیماریوں کا، لیکن خاص کر اگر یہ فزیوتھراپی ارلی سٹیجز یا پہلے ہی بیماری کے آتے ہی شروع کی جائے تو ان کے آثار بھی بہت ہی اچھے دیکھے گئے ہیں ان بیماریوں میں. تو دو طریقے کی ایکسرسائزز ہوتی ہیں. ایک تو وہ ایکسرسائزز جس کے آپ کے دل کی دھڑکن بڑھتی ہے، جن ایکسرسائزز کو ہم لوگ کارڈیو واسکولر ایکسرسائزز کہتے ہیں. دوسری ایکسرسائزز جو وزن اٹھا کے یا جن کو کور اسٹرینتھننگ ایکسرسائزز کہتے ہیں، تو وہ بھی دونوں ایکسرسائزز ان بیماریوں میں بہت ہی اچھا اثر دکھا دیتی ہے. اس کے علاوہ یوگا 20 سے 30 منٹ روزانہ کرنے سے ہمارے جوڑ جو ہے عام طور پر نرم رہتے ہیں اور تندرست رہتے ہیں، ان کی فلیکسیبلٹی بڑھتی ہے، اور یہ یوگا روزانہ 20 سے 30 منٹ کر کے اس کا بھی اچھا اثر دکھایا گیا ہے اینکلوزنگ اسپونڈلائٹس. اس کے علاوہ ہمیں کیا کیا پریکاشن لینے چاہیے ایک پیشنٹ کو جس کو کہ اینکلوزنگ اسپونڈلائٹس ہو. اب ہمیں پتہ چلا ہے کہ اس کی ریڑھ کی ہڈی جو ہے اینکلوزنگ اسپونڈلائٹس میں کافی اکڑ گئی ہوتی ہے اور ان لوگوں میں فریکچر ہونے کے بہت آثار ہوتے ہیں. تو بہت ضروری ہے کہ ایسا پیشنٹ اگر آپ کے گھر میں ہے تو گھر میں جو بھی اگر وہ واش روم جا رہا ہے، رات کو جا رہا ہے، تو اچھی لائٹ ہو وہاں پر، اور اس کے گھر میں کچھ تاریں یا کچھ ایسے سامان نہ گرا ہو جس سے اس کو گرنے کا خطرہ ہو. اس چیز کا پریکاشن کافی لینا چاہیے. اگر وہ گاڑی میں بھی بیٹھا ہے تو سیٹ بیلٹ پہننا بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ اسموکنگ، اگر اسموک کر رہا ہے، سگریٹ پی رہا ہے یا وہ شراب پی رہا ہے تو ان کو روکنا بہت ضروری ہے ان بیماریوں میں. دوسری بات یہ ہے کہ ان لوگوں میں، ان پیشنٹس میں سرانے کا یوز نہیں کرنا چاہیے یا تکیے کا یوز نہیں کرنا چاہیے رات کو سونے کے وقت. اور دوسری بات، ان کا جو میٹرس ہے وہ بھی کریکٹ، جیسے کہ نہ تو زیادہ سافٹ اور نہ تو زیادہ ہارڈ ہونا چاہیے، جو کہ ان کے لیے ایک کریکٹ میٹرس جو ریکمینڈڈ ہو وہ ان میں یوز کرنا چاہیے. دوسری بات جو ہے ان کی روزمرہ کی زندگی میں اور کیا کیا ہم لوگ چینجز لا سکتے ہیں ان پیشنٹ میں. ایک کہ ان کا جو وزن ہے وہ ایک نارمل، جیسے ہم لوگ BMI ایک پیشنٹ کا بیزل میٹابولک انڈیکس کے حساب سے، ایک انسان کا ہائٹ کے حساب سے جتنا اس کا وزن ہونا چاہیے اتنا ان پیشنٹس میں مینٹین کرنا چاہیے. دوسری بات، ڈائٹ کا کوئی خصوصی رول نہیں ہے، ہاں لیکن جو گھر کا نارمل جیسے تندرست کھانا جس میں سبزیاں، ترکاریاں یا ویٹ یا اپنے چاول، جیسے بھی ہمارا نارمل ایک ہیلدی ڈائٹ مینٹیننس ہو تو وہ ریکمینڈڈ ہے ان لوگوں میں کھانے کے لیے. ایکسرسائز، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ایکسرسائز کا بہت ضروری رول ہے ان بیماریوں میں بھی. تو کافی پیشنٹ ہمیں یہ آ کے بولتے ہیں کہ کیا اب تو مجھے اینکلوزنگ اسپونڈلائٹس ہے، کیا میں زندہ رہ سکتا ہوں؟ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، پر ڈیفینیٹلی یہ ہے کہ آپ کی مومنٹس جو ہے کافی لمیٹڈ رہتی ہیں. لیکن اگر آپ اپنے رومیٹولوجسٹ سے بات کریں اور جس سٹیج پہ آپ ایک رومیٹولوجسٹ کے پاس آئیں اور آپ کو کریکٹ ٹریٹمنٹ ملے تو ڈیفینیٹلی آپ کی لائف ایک نارمل، ایک عام آدمی جیسے آپ رہ سکتے ہیں. اور دوسرا، ہمیں ان پیشنٹس کے لیے ایک جوائنٹ گروپس بنانے چاہیے جو ان کو ہیلپ کرے اپنی ڈیلی ایکٹیویٹیز کرنے کے لیے. اور فیملی کا سپورٹ کافی، اور دوستوں کا سپورٹ بھی اس میں ایک امپورٹنٹ یا کافی رول پلے کرتا ہے کہ ان فیملی کا سپورٹ کتنا ہے اور فرینڈس کا سپورٹ کتنا ہے. تو اس بیماری کا فائنلی علاج کیا ہے؟ کیا کر سکتے ہیں ہم اس بیماری کو روکنے کے لیے؟ سب سے امپورٹنٹ، سب سے ضروری جو اس بیماری میں ہے کہ آپ لوگ اس بیماری کو جلد سے جلد ڈائگنوز کرنے کی کوشش کریں. اور جو ہی یہ بیماری جلد ڈائگنوز ہو جائے اور سٹارٹ میں ہی آپ کو کریکٹ ٹریٹمنٹ ملے تو آپ
एक आम आदमी की तरह एक ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। और जो मैंने दिखाया आपको, ये रीढ़ की हड्डी जो झुक जाती है, आजकल हम बिल्कुल ये सब नहीं देखते हैं, क्योंकि इनकी नई दवाइयाँ आई हैं और एक पेशेंट अवेयरनेस है कि जब ये बीमारियां हो तो जल्द से जल्द इसका ट्रीटमेंट शुरू होना चाहिए। तो एक एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस का पेशेंट जो कि करेक्ट ट्रीटमेंट से एक आम इंसान की तरह रह सकता है। दूसरा, मेडिटेशन और अपना कूल माइंड और अपनी बॉडी की एक्सरसाइजेस करके भी इस बीमारी में अच्छे असर कर सकता है। काफ़ी कपल्स हमारे पास ये आते हैं कि क्या मैं शादी कर सकता हूँ या क्या मेरे बच्चे हो सकते हैं। कि ये मैं कहना चाहती हूँ कि इसमें बिल्कुल कोई नॉर्मल कोई भी प्रॉब्लम एक रिप्रोडक्टिव लाइफ में नहीं रहती है। आप शादीशुदा ज़िंदगी में कोई ऐसे प्रॉब्लम्स नहीं आती हैं। हाँ, ये बीमारियाँ जो है, इसमें कोई शक नहीं है कि ये बीमारियाँ आगे जाके आपके बच्चों में या आपके पेरेंट्स के थ्रू आप पर आई है, तो ये जेनेटिक डेफिनेटली है। लेकिन आप अपने रोमेटोलॉजिस्ट के साथ डिस्कस करके कौन सी दवाइयाँ आपने कंटिन्यू करनी है और कैसे आप कंसीव कर सकते हैं, आप अपने रोमेटोलॉजिस्ट से ये डिस्कस कर। दूसरा, अगर कोई फीमेल प्रेग्नेंट है और उसको एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस है, तो उसके लिए ये खुशखबरी है कि इन दोनों के लिए माँ और बच्चा दोनों सेहतमंद रहते हैं, उनमें कोई ऐसी प्रॉब्लम्स नहीं आती हैं डिलीवरी और प्रेगनेंसी के टाइम। तो यूजुअली ये बीमारी जब कंट्रोल में आ जाती है तो इनको हम रेमिशन कहते हैं। और इसमें ये बहुत ज़रूरी है कि जिस पेशेंट की बीमारी कंट्रोल में आ जाए तो उसको ये मेडिसिन जो है या दवाइयाँ जो हैं अचानक से छोड़नी नहीं है। कि जैसे हमारे पास काफ़ी पेशेंट आते हैं और छोड़ देते हैं वो दवाइयाँ, क्योंकि हाँ, उनमें सिम्टम्स कम आने लगते हैं, जॉइंट पेन कम होने लगता है और वो दवाइयाँ छोड़ देते हैं। लेकिन जब ये दवाइयाँ छोड़ते हैं या उनमें कुछ इन्फेक्शंस की वजह से या वो किसी नशीले पदार्थ का इस्तेमाल करते हैं या एक ही जगह बैठे रहते हैं, तो उनमें जो है ये रेमिशन का फेज़ ख़त्म होके तो ये बीमारी तेज़ी में आने लगती है, तो जिसको हम लोग फ्लेयर कहते हैं। तो ये फ्लेयर के, जैसे मैंने कहा, काफ़ी रीज़न, काफ़ी वजूहात हो सकते हैं कि ये फ्लेयर क्यों आ जाता है। सबसे बहुत इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है कि जब आपको रेमिशन हो तो आपको दवाई कंटिन्यू करनी है, इसको बीच में छोड़ना नहीं है। तो एक आम कमर दर्द के लिए क्या क्या और हमें चीज़ें इख्तियार करनी चाहिए, क्या क्या हैबिट्स हमें इख्तियार करने चाहिए कि जब भी हम बैठे रहें तो तब भी हम लोग एक करेक्ट पोस्चर में बैठे रहें, जिसमें कमर सीधी हो और गर्दन भी सीधी बैठे। तो ये एक प्रॉपर सिटिंग जिसको हम लोग पोस्चर कहते हैं, तो वो हम लोग हमेशा इख्तियार करते रहें। और जैसे मैंने कहा कि फ़ोन का, जो मोबाइल फ़ोन्स का हम लोग बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं और जिससे गर्दन काफ़ी ज़्यादा नीचे झुक जाती है और कमर की हड्डी भी झुक के रहती है, तो उससे भी एक मैकेनिकल जॉइंट पेन्स के आसार ज़्यादा आने लगते हैं। और जब हम वज़न उठाए और उसको करेक्ट तरीके से उठाना और गलत तरीके से उठाने से भी इस मैकेनिकल जॉइंट पेन्स जो है या बैक पेन के आसार ज़्यादा देखे जाते हैं। इसके साथ ही मैं डॉक्टर बिनिश नज़ीर अपनी शानरे रूमेटोलॉजी एंड इम्यूनोलॉजी सेंटर की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। थैंक यू सो मच।